إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. حضور آپ کی دختر کا در جلایا گیا فریاد یا رسول اللہ حضور آپ کی دختر کا در جلایا گیا حضور آپ کی دختر پہ در گرایا گیا حضور آپ کی تربت سے چند قدموں پر حضور آپ کی مسجد سے چند قدموں پر حضور آپ نے آواز تو سنی ہوگی حضور بہن تو کانوں میں گونجتے ہوں گے حضور شور حضور شور وہی شور قید کرنے کا حضور لکڑیاں دروازے پر گرانے کا حضور شور وہی شور باب حطا پر حضور حضور کہکہوں کا ٹھوکروں کا دستک کا حضور شور وہ دروازے کے اکھڑنے کا حضور شور وہ دروازے کے اکھڑنے کا حضور بین تہ در حدیث بزد کا حضور حضور ظلم ہوئے اور بے تحاشا ہوئے حضور عشق بہے اور بے تحاشا بہے حضور پھر بھی علی کو نہیں